Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث عجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. حاضرين گرامی, کسی تمہید کا موقع نہیں ہے, تاہم میں واضح کر دوں کہ اس تاخیر کے لیے آپ حضرات سے معذرت ہے. اور عام طور پر شاید یہ پہلا موقع ہے جو کہیں میں تاخیر ہوا ہوں. اللہ کی مرضی تو یہ تاخیر کرانا اور لوگوں سے انتظار کروانا مجھے خود نہیں پسند ہے, اور جو لوگ انتظار کرواتے ہیں میں خود ان کو پسند نہیں کرتا. یہ اللہ کی مرضی تھی اور ایسا ایک اتفاق ہو گیا, اسباب پیدا ہوئے. آئیے ہم موضوع کی طرف آتے ہیں. میں نے ابھی آیت کریمہ تلاوت کی ہے. اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہ. جان لو دنیا کی زندگی لعب ولہ. لعب کھیل ہے, لہو تماشا ہے. وزینتن اور زینت ہے. و تفاخرم بینکم اور تمہارا آپس میں فخر کرنا ہے. و تکاثرن فی الاموال والاولاد اور مال و اولاد میں کثرت کی طلب ہے. وقت ہوتا تو میں ان کی وضاحت کرتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اس آیت میں جو باتیں کہی ہیں اور جس ترتیب سے کہی ہیں اور جس انداز سے کہی ہیں ان کی معنویت کیا ہے. انسان جب پیدا ہوتا ہے تو کسی چیز کے لیے
جو اس کی خواہش ہوتی ہے, محض خواہش ہوتی ہے, لعب, کھیل. بچہ جب کھیلتا ہے تو اس میں اس کی کوئی سیاست نہیں ہوتی ہے. بچہ جب کھلونا طلب کرتا ہے تو اس میں اس کے جیسا کہ ایک بالغ آدمی کے یہاں بہت سارے مطالبات میں بہت سارے اغراض ہوتے ہیں, اس کے ساتھ وہ کچھ اغراض نہیں ہوتے, بس محض اسے ایک سامان چاہیے, اسے اچھا لگنا چاہیے, اس سے وہ کھیلے گا. اسے نہیں معلوم ہے وہ خطرناک ہے کہ مفید ہے, وہ قیمتی ہے کہ سستی ہے. لعبن, دنیا کی زندگی کھیل ہے. وہ لہون, اور لہو ہے. لہو کھیل ہی ہے, لیکن کھیل میں جب غرض شامل ہو جائے, کھیل میں جب سیاست شامل ہو جائے, کھیل میں جب اپنے نفسیات سے اپنے اندر سے بہت ساری چیزیں پیوست ہو جائیں, لہو ہے, کھیل ہے, تماشا ہے. وزینتن, اور زینت ہے. بچہ جب ابھی تو چھوٹا ہے تو یوں ہی طلب کرتا ہے, لیکن جب بڑا ہوتا ہے تو آئینے کے سامنے کھڑا ہونے لگتا ہے. زینتن, زینت ہے. جب بڑا ہوتا ہے, ابھی جب چھوٹا ہے تب کھیل کے لیے کوئی چیز مانگ رہا ہے, جب تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو اس کے مقاصد شامل ہو جاتے ہیں, جب اور آگے چلتا ہے تو اب ڈیکوریشن کا سسٹم آ جاتا ہے. اب چیز کے مطالبے میں صرف غرض نہیں ہے, اب زینت بھی ہے. اب اسے کپڑا چاہیے اس لیے بھی کہ وہ زینت دے رہا ہے. زینت, ایک مثال سے میں سمجھا رہا ہوں, پوری میری کیا بسات کہ میں ایک لفظ کے گہرائی تک آپ کو جا سکوں اور اس کی تفصیل پیش کر سکوں. زینت, زینت ہے. پھر آگے وَتَفَاخُرُمْ بَيْنَكُمْ, اصل میں جذبہ تو ہوتا ہی ہے پہلے, لیکن اتنا جذبہ نہیں ہوتا. لیکن جیسے آدمی میچور ہوتا ہے تو, یا بلوغت کی طرف جیسے آگے بڑھتا ہے تو وہ بچپن کا جو جذبہ تھوڑا تھوڑا رہتا ہے آپس میں اوپر نیچے کا, وہ اور جوان ہو جاتا ہے. وَتَفَاخُرُمْ بَيْنَكُمْ, آپس میں تمہارا فخر کرنا ہے, میرا گھر اس سے اچھا ہے, میری مسجد کے ٹائل اس کی مسجد کے ٹائل سے اچھا ہے, میرے مسجد کا ڈیکوریشن اس مسجد سے اچھا ہے, وغیرہ وغیرہ تمام طرح کا. تَفَاخُرُمْ بَيْنَكُمْ, تمہارا آپس میں فخر کرنا. وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ, پھر اب یہ سب خواہشیں پوری ہو گئیں تو اب انسان ایک کثرت, کثرت پہ انسان ٹھہر جاتا ہے. انسان جتنے ہی بڑھتا ہے آگے, اس کی جتنے ہی عمر جاتی ہے آگے, دو چیزوں میں سے ایک چیز بہت تیزی سے بڑھتی ہے, اس کی خواہش, کثرت کی خواہش, زیادتی کی خواہش بہت تیزی سے جوان ہوتی ہے. جس طریقے سے آدمی کی عمر بڑھاپے کی منزل کی طرف جاتی ہے, مال اور اولاد کی تیزی اور کثرت اس کے دل میں جوان ہوتی جاتی ہے شدید طور سے. تکاثر فی الاموال والاولاد, مال اور اولاد کے سلسلے میں کثرت. تعجب ہے, قرآن بتا رہا ہے کہ انسان کی نفسیات یہ ہے. کیا تکاثرن فی الاموال والاولاد, مال اور اولاد میں کثرت کی خواہش. لیکن ابھی جدید معاشرہ تو اس فطرت کو بھی مس کر چکا ہے. مال اولاد میں, مال میں تو چاہیے لیکن اولاد میں کثرت نہیں چاہیے. کیوں؟ میں کہتا ہوں کہ جدید ماؤں کا انداز کچھ الگ سا ہے. ابھی ماؤں میں یقین جانیے وہ محبتیں نہیں ہیں, اب ماؤں کی محبتوں میں بھی خود غرضیاں شامل ہو گئی ہیں, یاد رکھیے گا آپ. اب ماں باپ زیادہ بچے محض اس لیے نہیں چاہتا کہ جھنجھٹ کون پالے گا, یہ فوج کو کون سنبھالے گا, آرام سے جانا میاں بیوی اور ایک چھوٹا سا بچہ, یا وہ بھی نہیں تو اور آرام کے ساتھ بالکل کمفرٹیبل آرام سے جا رہے, آرام سے آ رہے ہیں, سیر ہو رہی ہے, دنیا جہان کی اس میں عیش ہے. لیکن اگر بچے ہوں گے, دو ہیں تو غنیمت ہے, لیکن جب تین ہوں گے, چار ہوں گے, پانچ ہوں گے, چھ ہوں گے, تو یہ فوج کو سنبھالنا, آنے جانے میں ڈسٹربنگ اور تمام طرح کی بات, یہ فطرت بھی انسان نے مس کر لے. تکاثر فی الاموال والاولاد, مال و اولاد کی کثرت.
kamasil ghaisin ajabal kuffara nabatu. Ye zindagi duniya ki jo tumhari hai, ae mere bando, jo maine ye tafseel bayan ki hai thodi si tumhari zindagi ki thodi si jo jhalak dikhai hai humne, kamasil ghaisin us barish ki tarah hai. Ajabal kuffara nabatu, jis barish ke nazil hone ki wajah se zameen lehlaha uthti hai, zameen hari bhari ho jati hai, kisanon ki khetiyan ek lehrati hui dikhti hai jab hawa chalti hai. Ajabal kuffara nabatu, aur kisan jab khade ho kar ke apne khet mein dur tak nazar dalta hai to dekhta hai sarson ki thaliyon mein beej bhare hue hain, ped hare hare hain, bade bade bilkul hawa chal rahi hai, lehra rahe hain. Ajabal kuffara nabatu, apne khet ka ye manzar dekh ke kisan bada khush ho jata hai, duniya ki zindagi ki tarah. Lekin summa yahi فَتَرَاهُ مُصْفَرًا, پھر اس میں تبدیلی آتی ہیں, پھر زرد دیکھتے ہو تم. ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا, پھر وہ کھیتی جو ہری بھری تھی وہ چورا چورا ہو جاتی ہے, معاملہ ختم ہو جاتا. وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ, آخرت میں سخت عذاب ہے. وَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ, اللہ کی طرف سے مغفرت اور اس کی خوشنودی بھی ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سودا ہے. یہ دنیا کی زندگی کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک منظر بیان کیا. میرے دوستو آئیے, تو دنیا کی زندگی کی جب حقیقت یہ ہے تو پھر ہم موت پر کیوں نہیں غور کرتے؟ موت سے ہم روزانہ دو چار ہوتے ہیں. قرآن کہتا ہے اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضی علیہ الموت ویرسل الاخرى الی اجل مسمى ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. اللہ یتوفی الانفس حین موتها, آدمی سو جاتا ہے. علامہ ابن کثیر کی ایک قول کے مطابق انسان جب سو جاتا ہے تو اس کی روح بھی نامعلوم کیفیت میں اس کے بدن سے نکل جاتی ہے, اور اس کی روح اور اس کے بدن کا سلسلہ ایک لہر سے قائم رہتا ہے. اللہ یتوفی الانفس حین موتها. اب جب موت کا اللہ ارادہ کرتا ہے تو نفس کو روک لیتا ہے. والتی لم تمت فی منامها, جو فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهِ الْمَوْتِ, پھر اس کو روک لیتا ہے جس پر موت کا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے. وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى, اور جس کی موت کا فیصلہ نہیں ہوتا اسے پھر بھیج دیتا ہے ایک وقت کے لئے. روزانہ یہ عمل ہوتا ہے, یہ عمل روزانہ ہوتا ہے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ, اس میں نشانیاں ہیں لوگوں کے لیے, ایسے لوگوں کے لیے جو غور کرتے ہیں. میرے دوستو یہ حقیقت ہے. دوسری جگہ قرآن فرماتا ہے وَالَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ, وہی ہے جو تمہیں رات کو موت دیتا ہے, چھوٹی موت. یہ وفات صغرہ ہے. ہم جب سو جاتے ہیں تو یہ چھوٹی موت ہے. اس موت سے ہم روزانہ دو چار ہو رہے ہیں, اس موت سے ہم روزانہ دو چار ہو رہے ہیں. اِنَّ فِي ذَلِكَ الْآيَاتِ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ, اس چھوٹی سی موت میں غور کرنے والی قوموں کے لیے نشانیاں موجود ہیں. ہم سوتے ہیں کہتے ہیں اللہم باسمک اموت واحیا, الہی ہم تیرے نام سے مر رہے ہیں, تیرے نام سے اٹھیں گے. الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا, اس اللہ کا شکر ہے جس نے ہم کو زندہ کیا بعد اس کے کہ ہم کو اس نے مار دیا تھا. وَإِلَيْهِ النُّشُورُ, اسی کی طرف جانا ہے. یعنی جیسے یہ سونے اور جاگنے کا کھیل روز کا جاری ہے, ایسے ہی یہ کھیل بڑی موت کا آئے گا اور پھر ہم پھر ایک دن جگائے جائیں گے. میرے دوستو موت تو اپنے دانت کھول کر, موت اپنے بال کھول کر, موت ننگے بدن برہنہ ہو کے روزانہ ہماری آنکھوں کے سامنے آتی ہے. بس ہم کو دیکھنا چاہیے, ہماری آنکھوں میں وہ روشنی ہونی چاہیے, ہماری آنکھوں میں وہ نور ہونا چاہیے کہ ہم موت کو دیکھ سکیں. موت اپنی بھیانک صورت میں, موت آتی ہے, بیماریاں آتی ہیں. انسان کیا ہے؟ ہاتھ چل رہا ہے, پیر چل رہا ہے, کان سن رہا ہے, ناک سونگ رہا ہے, زبان چکھ رہی ہے, منہ بول رہا ہے, دماغ سوچ رہا ہے, دل چل رہا ہے, پیٹ حرکت کر رہا ہے, اندر سے بدن میں رگوں میں خون دوڑ رہا ہے. آپ کا ہاتھ شل ہو گیا,
एक हिस्सा कम हुआ, फर्ज करते जाइए, पैर भी शल हो गया, दूसरा हिस्सा ख़त्म हुआ, कान शल हो गया, ये भी ख़त्म, नाक शल हुई ख़त्म, आँख शल हुई ख़त्म, मुँह शल हुआ ख़त्म, अब रगें भी शल हो गई, यही तो मौत है। दिल भी शल हो गया, आगे बढ़ते गए जिस तरीके से, दिमाग शल हो गया, यही तो मौत है। सारी चीज़ें शल होती जाती हैं। तो अगर आपका हाथ खराब हुआ है तो मौत का एक हिस्सा आया है। एक दिन आएगा कि पूरा बदन खराब हो जाएगा, एक दिन आएगा कि पूरा बदन बीमारियों के खुखार पंजों की चपेट में आएगा और रूह निकल जाएगी, हम मर जाएंगे। मौत आती है, मौत बुखार की शक्ल में आती है, मौत जुकाम की शक्ल में आती है, मौत ब्लड प्रेशर की शक्ल में आती है, मौत शुगर की शक्ल में आती है, मौत आती है। दुनिया की सारी नेमतों को तुम्हारी जुबानों के लिए मना कर देती है, मौत बता रही है कि अभी थोड़ा मना किया है, कल ज़्यादा मना कर दूंगी। मौत बता रही है कि अभी दुनिया की जिंदगी की नेमतों को थोड़ा सा मना किया है, एक दिन मुकम्मल मना कर दूंगी मैं। मौत बता रही है अभी तेरी जुबान का जायका खराब किया है, तेरे पूरे बदन को खराब करने के लिए मैं पीछे खड़ी हूं। अभी मेरे भाई गए हैं, मेरी बहनें गई हैं, मेरे रिश्तेदार गए हैं, मेरे अकरबा गए हैं, ये मेरे दोस्तों, ये बीमारियां हमको पैगाम देती हैं। इंसान शदीद से शदीद बीमार होता है, करा रहा है, दोचार है, मौत तो ज़िंदगी की कैफियत में है, फिर इंसान उससे निकल के आता है। क्या इंसान गौर नहीं करता कि ये मौत है? हादसे होते हैं, हादसे होते हैं। इंसान अपनी कार में है, गाने बजा रहा है, तेज़ ड्राइविंग हो रही है, मासियत का इर्तिकाब करते हुए चल रहा है, उसके ख्वाब पूरी दुनिया के ताल्लुक से लंबे लंबे हैं, उसके जहन में किसी को मगलूब करना है, उसके जहन में किसी को जलील करना है, उसके जहन में अभी कुछ कर लेना है, उसके जहन में अभी घर वापस आना है, लेकिन जा रहा है। जवान तनोमंद सारे उमंगे लिए हुए, अल्लाह की कुदरत होती है, हादसा होता है, ख़त्म हो जाता है। मौत आ रही है, मौत बता रही है, मखलूक की तबाही हो रही है, मौत रोज़ आ रही है, लेकिन हम मौत के बारे में गौर नहीं करते। कायनात की हर शय हमारे मौत की तैयारी में है, लेकिन हम अपनी मौत की तैयारी में नहीं है। पूरी कायनात हमारे पीछे लगी हुई है, हम बेखबर हैं, हमारे ख्यालात महफूज हो रहे हैं, हम जो सोच रहे हैं, हमारी सोच हमारे ख्यालात महफूज हो रहे हैं। आज कौन सा टेस्ट होता है भाई? नार्को टेस्ट। जितने भी फीसद में वो टेस्ट होता है, होता कि नहीं होता, वो क्या है? हमारे ख्यालात निकाले जाते हैं, हमारे ख्यालात निकाले जाते हैं, हमारे ख्यालात महफूज हो रहे हैं, हमारी आवाज़ महफूज हो रही है, हम बोलते हैं, हवा में लहर पैदा होती है, उन्हीं लहरों से हम सुनते भी हैं। अगर शीशे के अंदर घंटी लग रही हो और चारों तरफ से शीशा पैक हो और घंटी हिलाने के लिए कोई मशीन सेट कर दी जाए, तो क्या घंटी की आवाज़ बाहर सुनाई देगी? नहीं सुनाई देगी। क्यों? इसलिए कि उसकी लहरें हवा में नहीं आती। तो हमारी आवाज़ें जितनी निकल रही हैं, साइंस बता रही है कि लोगों की जुबानों से निकलने वाली सारी आवाजें फजा में मौजूद हैं। सिर्फ ये नहीं क्लियर किया जा सकता कि कौन सी आवाज किसकी है। अल्लाह करे कि वो दिन आ जाता कि फजा में घुली हुई आवाजों में से निकाला जा सकता है किसकी आवाज है, तो कुरान की आवाज भी मिल जाती, नबी की आवाज भी मिल जाती। हमारी आवाजें महफूज हो रही हैं, हमारी आवाजें महफूज हो रही हैं, हमारे आमाल महफूज हो रहे हैं। हम किसी गलत जगह में अगर खड़े हुए हैं, हमने कोई अमल नहीं किया है, तो हमारे बदन के अंदर से जो हरारत निकल रही है, जो गर्मी निकल रही है हमारे बदन के अंदर से, वो गर्मी इन लहरों में, इन फजाओं में, इन हवाओं में फोटो डाल रही है। हमारा सब महफूज हो रहा है, मुसव्विर हरारत कैमरे भी ईजाद हो गए हैं। यानी कोई आदमी यहाँ था तो उसकी हरारत अगर मौजूद थी, तो अगर जाने के कुछ ही देर बाद अगर जल्दी से आ गए तो उसका फोटो भी लिया जा सकता है। एक थ्योरी आ चुकी है। ये पूरी कायनात
ہمارے لیے تیار ہے ہماری موت کے لیے ہم کو دبوچنے کے لیے. فرمایا اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها. جب زمین جھجھوڑ دی جائے گی, زمین پھوٹنے لگے گی, ستارے جھڑنے لگیں گے, آسمان پھٹنے لگے گا, کائنات دھماکے سے دوچار ہوگی, یہ سورج بے نور ہو کے زمین پہ گر پڑے گا, چاند بے نور ہو کے پوری کائنات میں دھماکے کرے گا, بڑے بڑے ستارے ٹوٹنے لگیں گے, پوری زمین کے اندر ایک بھوچال آ جائے گا, آگ پانی کا کھیل ہو جائے گا, انسان حیران ہو جائے گا, پریشان ہو جائے گا, بھاگے گا. اذا زلزلت الارض زلزالها, جب زمین میں زلزلہ آ جائے گا. واخرجت الارض اثقالها, زمین اپنے بوجھ نکال کر کے باہر کر دے گی. وقال الانسان ما لها, انسان کہے گا اسے کیا ہو گیا ہے. وہ منظر ہم کیوں نہیں سوچتے میرے دوستو. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها. وہ دن جب آئے گا انسان حیران ہوگا, انسان نے کوئی چھوٹی سی حرکت کی تھی, انسان نے کوئی معمولی سا کام کیا تھا, لیکن وہ چھوٹی سی حرکت, وہ معمولی سا کام انسان دیکھے گا کہ لکھا ہوا ہے. افسوس کے ساتھ انسان کہے گا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. ہائے یہ کتاب, ہائے یہ تحریر جس نے کسی چھوٹی بڑی چیز کو نہیں چھوڑا ہے, الا احصا, مگر اس کا شمار کر لیا. عربی شاعر کہتا ہے تو امل فی الدنیا طویلا ولا تدری, تو امل فی الدنیا طویلا ولا تدری اذا جن لیل هل تعيش الى الفجر فكم من صحيح مات من غير علة وكم من مريض عاش دهرا الى دهر. اے انسان تو نے طویل آرزویں پال رکھی ہیں, تو نے خواہشات پال رکھے ہیں, تو نے امنگیں پال رکھی ہیں, تو امل فی الدنیا طویلا, تو نے دنیا میں طول طویل آرزو باد رکھی, ولا تدری تجھے معلوم نہیں اذا جن لیل, جب رات اپنے کالے پردے اس کائنات ارضی پہ تام دے گی, حل تعیشو الى الفجر, کیا تو فجر تک زندہ رہ سکے گا, فکم من صحیح مات من غیر علت. اے اپنے بدن پہ غرور کرنے والے, اے اپنی صحت پہ غرور کرنے والے, اے اپنی عمروں کے تقاضے رکھنے والے, اے وہ کہنے والو جب بڑھاپا جائے گا نمازیں پڑھ لیں گے, اے وہ کہنے والو ابھی زندگی باقی ہے, اے اپنے بدن پہ غرور کرنے والو, اپنے کپڑوں پہ, اپنے دماغ پہ غرور کرنے والو, فکم من صحیح مات من غیر علت, کتنے تندرست آدمی بغیر بیماریوں کے مر گئے, وکم من مریض عاش دہرن الى دہرن, کتنے بیمار بستروں پہ تڑپ رہے ہیں, موت کی تمنائیں کر رہے ہیں, الہ موت آ جائے. آدمی حیران ہو گیا, آدمی پریشان ہو گیا, رشتہ دار اکتا گئے, بچے اکتا گئے, بہویں اکتا گئیں, مولوی صاحب بھی آ رہے کہہ رہے ہیں اللہ ان کو اٹھا لیتا تو ہی اچھا ہوتا, ساری کائنات اکتا گئی, انسان مایوس ہے, الہ موت آ جاتی تو اچھی ہوتی, لیکن موت نہیں آ رہی. وکم من مریض عاش دہرن الى دہرن. میرے دوستو عجیب تو لمن ایقن بالموت ثم هو یفرح, بڑا تعجب ہے جسے موت کا یقین ہے پھر بڑا خوش ہے وہ. عجب تو لمن ایقن بالقدر ثم هو ینصب, بڑا تعجب ہے جسے تقدیر پہ ایمان ہے وہ اپنے آپ کو حرام چیزوں میں تھکا رہا ہے. عجب تو لمن رأى الدنيا وتقلبها بأهلها ثم اطمأن إليها, بہت تعجب ہے اس آدمی پر جس نے دنیا کو اور دنیا کے الٹنے پلٹنے کا منظر دیکھ لیا ہے, اس کے باوجود بھی وہ دنیا پر مطمئن ہے. عجب تو لمن ایقن بالحساب, بڑا تعجب ہے اس آدمی پر جسے حساب کا یقین ہے, کل ثم لا یعمل, پھر وہ عمل نہیں کرتا. پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, بزار کی روایت ہے, معنی بالکل صحیح ہے, انہوں نے کہا بإسناد حسن, عن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر بمجلس قوم وهم يضحكون, رسول اللہ
کی قوم سے ایک مجلس جمی ہوئی ہے گزر رہے ہیں وہم یضحکون وہ لوگ ہنس رہے ہیں فقال اکثر من ذکر هذه اللذات تو کہا کہ تم لذتوں کو توڑ دینے والی کو یاد کیا کرو احسبو قال راوی کہتے ہیں میرا خیال ہے آپ نے یوں فرمایا فَإِنَّهُ مَا ذَكَرَهُ أَحَدٌ فِي زِيقٍ مِّنَ الْعَيْشِ إِلَّا وَسَّعُ کسی نے اگر زندگی کی خراب سے خراب حالت میں موت کو یاد کیا زندگی کشادہ ہو جائے گی وَلَا فِي سَعَتٍ إِلَّا زَيَّقَهُ اور کسی نے کشادہ سے کشادہ حالت میں موت یاد کیا زندگی تنگ نظر آنے لگی غور کرنا انسان پریشان ہے اس کو کھانے کے لیے روٹیاں نہیں پینے کے لیے پانی نہیں پہننے کے لیے کپڑے نہیں بیماری کے علاج کے لیے دوا نہیں لیکن اسے موت کی یاد آتی ہے قیامت کا بھیانک منظر یاد آتا ہے دنیا کی زندگی اور کائنات کی حقیقت یاد آتی ہے اس کی زندگی کشادہ ہو جاتی ہے لیکن جو آدمی اپنے کمرے میں ہے اے سی لگی ہوئی ہے سارے کے سارے مناظر ہیں لیکن اگر اس آدمی کے ذہن میں یہ ہے کہ مجھے ابھی کل پھانسی ہونی ہے میری موت ابھی کل ہونی ہے اس کے سامنے کائنات کی ساری نعمتیں رکھی ہوئی ہیں کھا لیجئے لیکن کھایا نہیں جا رہا ہے آپ اندازہ کیجئے آپ کو ایک کوئی چھوٹا سا غم ہوتا ہے آپ کو کوئی معمولی سا غم ہوتا ہے آپ سے کھایا نہیں جاتا تو اگر زندگی کا عیش ہے زندگی کی ساری خوشیاں میسر ہیں لیکن قبر کا منظر سامنے ہے موت کا فرشتہ سامنے ہے حشر کے مناظر سامنے ہیں اللہ کا عذاب سامنے ہے دنیا سے اپنا جانا سامنے ہے تو پھر وہ عیش عیش نہیں رہ جائے گا کنٹرول میں آ جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ کہہ دیجئے اس موت سے جس موت سے تم بھاگ رہے ہو اے لوگو جس موت سے تم بھاگ رہے ہو مکان بنا رہے ہو زلزلہ پروف عمارتیں بنا رہے ہو بیماریوں کے علاج کے لیے دوائیاں ایجاد کر رہے ہو نئی نئی ٹیکنالوجیاں لا رہے ہو عمر بڑھانے کے تجربے کر رہے ہو تمام کے تمام کائنات کی سائنسی ایجادات میں مبتلا ہو بتا دو لوگوں کو قل ان الموت الذی تفرون جس موت سے تم بھاگنے کی کوشش کر رہے ہو فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ وہ تمہیں آ کے رہے گی فرمایا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ اس لیے جو تو تمہیں جو اللہ نے روزی دیا ہے اس میں سے خرچ کرو ایک نقطے کی بات بتاؤں بڑے نکات ہیں قرآن کی آیتوں میں اللہ نے کہا اللہ نے جو تم کو روزی دی ہے اس میں سے خرچ کرو اشارہ اس بات کا دیا کہ تمہارا نہیں ہے یہ اللہ نے دیا ہے کہا اللہ نے جو تم کو روزی دی ہے اس میں سے خرچ کرو قبل اس کے کہ تم پر موت آئے فَيَقُولُ رَبِّي لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ کہے گا اے میرے رب لولا اخرتنی کاش تو نے ایک موقع دے دیا ہوتا کاش تھوڑا سا اللہ معمولی سا موقع مل گیا ہوتا تھوڑا سا الی اجل قریب فاصدق تو میں صدقہ کرتا میں نیک لوگوں میں سے ہو جاتا انسان گرگھرے میں ہے موت کا فرشتہ آ چکا ہے گھر والے گھیر کے رکھے ہیں اب اس نے موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تڑپ رہا ہے التجائیں کر رہا ہے روح پیر کے انگوٹھے کی رگ سے دماغ کے آخری رگ تک گردش کر رہی ہے بدن سے لپٹ رہی ہے خون کے رگوں میں چل رہی ہے آنکھوں میں موت کا منظر گردش کر رہا ہے الہ بس الہ موقع کچھ ملنا چاہیے پانچ منٹ کا موقع ملنا چاہیے الہی تو یہ بدن لٹا دوں الہی پانچ منٹ کا موقع ملے یہ گھر لٹا دوں الہی پانچ منٹ کا موقع ملے ساری کائنات اگر تو مجھے دے دے تو میں ساری کائنات تیرے راستے میں حوالے کر دوں الہا تو اگر کہہ دے کہ میں اپنی بوٹیاں تیری راہ میں نچوالوں تیار ہوں لیکن الہا صرف الہ اجل قریب تھوڑا سا موقع چاہیے کھلا ہرگز نہیں ایسا نہیں ہو سکتا میرے دوستو ٹائم کتنا ہے طول عمل کے بڑے نقصانات ہیں
جب انسان بڑی بڑی آرزوئیں پال لیتا ہے، بڑے بڑے پلاننگ کر لیتا ہے، بڑی بڑی امیدیں بنا لیتا ہے، تو بڑے نقصانات ہیں اس کے۔ ترک الطاعتی والکسل، اطاعت کا کام چھوڑنے لگتا ہے، سستی آنے لگتی ہے۔ دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے ترک التوبہ، توبہ والی بات اس سے چھوٹنے لگتی ہے۔ وہ تصویف و سوف اتوب، اللہ اکبر، سوف اتوب۔ انسان ابھی نماز نہیں پڑھ رہا، انسان زنا میں مبتلا ہے، سوف اتوب، انشاءاللہ توبہ کر لوں گا۔ انسان ابھی مال حرام میں مبتلا ہے، معلوم ہے اس کو کہ میں مال حرام کما رہا ہوں، سوف اتوب، انشاءاللہ کچھ ہی دنوں بعد چھوڑ دوں گا۔ لیکن پلان تو لمبا ہے، پلان سیٹ ہوتا تو اتنی جلدی نہیں، کیونکہ اللہ کی طرح کن کہہ دیں گے آپ تو ہو نہیں جائے گا۔ آپ کن کہہ دیں گے تو چیز نہیں ہو جائے گی آپ کے کن کہنے سے۔ سوف اتوب، توبہ کر لوں گا، توبہ کر لوں گا، اور انسان آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، یہ توفیق ختم ہو جاتی ہے انسان سے۔ پھر القسوۃ فی القلب والنسیان فی الآخرہ، پھر دل میں ایک طرح کی سختی پیدا ہونے لگتی ہے، والنسیان للآخرہ، اور آخرت بھولنے لگتا ہے۔ میرے دوستو ایک بات میں آپ کو بتاؤں، دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کے صحابہ جب جب قرآن سنتے تھے تب تب روتے تھے، ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کے صحابہ بس ہر ہر نماز میں روتے تھے، لیکن کثرت سے رونے کا ذکر ملتا ہے کہ نہیں؟ کثرت سے ذکر ملتا ہے کہ فلاں قرآن پڑھ رہے تھے رونے لگے، نماز میں تو رونے لگے، قرآن کی آیت سن لی رونے لگے، اللہ کے رسول کچھ بیان کر رہے تھے رونے لگے۔ یہ کیوں؟ ان کی جو دل تھے نا وہ نرم تھے، تو جب دل نرم ہوتا ہے تو اس میں جلدی سے چیز گھستی ہے، بڑی چھوٹی سی چیز ہوتی ہے لیکن سیدھے دل پہ جا کے لگ جاتی ہے۔ بھائی کیسے ہوتا ہے، ایک بچہ ہے پڑوس میں آپ کے، بہت غریب ہے، خوشی کا کوئی موقع ہے، آپ نے دیکھا، میں ایک مثال بتاتا ہوں آپ کو سخت نرم اور نرم دل کی۔ ابھی جمعہ کے دن مسجد میں خطبے کے لیے میں بیٹھا ہوا تھا، ایک بچہ آیا اور کہہ رہا ہے کہ اپنی زبان میں، وہ زبان تو میں کہنے لگوں گا تو میں خود ہی نہیں برداشت کر پاؤں گا، اس لیے میں اپنی زبان، اس کی زبان میں نہیں اپنی زبان میں کہتا ہوں۔ بچے نے کہا کہ میرے ابو مر گئے ہیں، میری امی ہے، اور میں نے کہا کہ تمہارے کوئی اور، تو کہنے لگا کہ گود میں میری بہن ہے، میرے ابو مر گئے۔ میں کہا کہ کہاں رہتے ہو؟ کہاں ملک میں رہتے ہیں۔ میں نے کہا کون ملک کہاں تمہارا؟ بہرائچ۔ تو یہاں چلے آئے، کیا کرتے؟ مانگ لیتے ہیں۔ تو کتنا مانگ لیتے ہو؟ بچہ ہے جان نہیں پا رہا، کبھی 100 کہتا کبھی 500 کہتا ہے، کیا کرتے ہو پیسے کا؟ تو کھانا کھا لیتے ہیں اور پھر ختم ہو جاتے ہیں۔ 500 میں تو نہیں ہوگا، تو وہ پھر کہہ رہا ہے کہ کھانا کھا لیتے ہیں اور کبھی کھانا کم رہتا ہے تو رکھ دیتے ہیں، اور کبھی نہیں رہتا تو نہیں کھاتے، اور شام کو کھا لیتے ہیں۔ امی میری کہتی ہے بیٹا تھوڑا کھا، ابھی تھوڑا کھا لو، بھوک آدھا مٹا لو، پھر رکھ دو، پھر شام کو کھائیں گے۔ اس نے جو اپنے انداز میں کیفیت بتائی، تو بھیک مانگنے والے بہرحال ہوتے ہی ہیں مسجدوں کے دروازوں پر۔ ایک بزرگ صاحب ہیں، کہہ رہے مولانا کیا پوچھ رہے ہیں آپ؟ ارے یہ لوگ بہت ٹرینڈ ہوتے ہیں۔ میں نے کہا یہ ہم کو، بس میرے خطبے کا عنوان ہی وہی بن گیا، میں نے کہا یہ مجھ کو بھی معلوم ہے ٹرینڈ ہوتے ہیں۔ ٹرینڈ کیسے ہوتے ہیں میرے دوستوں؟ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ٹرینڈ کیسے ہوتے ہیں۔ انسان جب مجبور ہوتا ہے تو اس کی مجبوری اسے سڑک پہ لاتی ہے، سمجھ رہے گا؟ جب اس کی مجبوری سڑک پہ لاتی ہے تو اب سڑک پر کوئی ایسے نہیں دے دے گا، ہے کہ نہیں ہے؟ اس کی ماں دیکھتی ہے، اس کا باپ دیکھتا ہے، میرا بچہ بھوکا اس کو نہیں مل رہا تو بچے کو سکھانا پڑتا ہے کہ بیٹے رو، بیٹے اس انداز میں کہو، ایسا کہو، ہاتھ چومو، ایسے پکڑ لو، تب دیں گے بیٹا۔ تو ظاہر سی بات ہے وہ ٹرینڈ کون کر رہا ہے؟ تب ٹرینڈ کرتے ہیں، کہنے لگے ہم کہ بھیک منگے بہت مالدار ہوتے ہیں۔ میں نے کہا یہ مجھ کو بھی معلوم ہے،
آپ سے زیادہ جانتے ہیں. بھیک منگوں کے پاس فلیٹ ہوتے ہیں, ان کے پاس کار بھی ہوتے ہیں, ان کا گینگ ہوتا ہے, لیکن میں نے تفصیل سے بتایا کہ یہ اس کی ابتدا کا ذمہ دار ہے کون. اس ابتدا کا ذمہ دار کون ہے کہ پہلے جھجک تھی, جھجک ختم ہوئی, جھجک ختم ہونے کے بعد پیٹ پالنے کے لیے مانگا, پیٹ پالنے کے بعد کچھ اور زائد کرنے کے لیے مانگا, زائد ہو گیا تو زیادہ رکھنے کے لیے مانگا, زیادہ ہو گیا تو کار کے لیے مانگا, فلیٹ کے لیے مانگا, فلیٹ بھی ہو گیا تو کار کے لیے مانگا, اس کا ذمہ دار ہے کون. پھر میں نے اس موضوع پہ تفصیل سے بات کی. وہ چیز ان کو کچھ نہیں, کوئی اثر نہیں ہے, کوئی اثر نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دل سخت ہو گیا ہے. برقعے میں عورت جا رہی ہے, برقع ذلیل ہو رہا, برقع مشاعرے میں ہے, برقع اسٹیج پہ ہے, برقع سیاست پہ ہے, برقع اسکوٹر پہ ہے, برقع فلم ہال میں ہے, برقع ہر جگہ ہے, ہم کو کچھ بھی پریشانی, نو پرابلم, دل سخت ہو گیا. بھیک مانگنے والے جب ملتے ہیں تو میں ٹوپی والے کو بھیک نہیں دیتا, کرتے پیجامہ پہننے والے کو نہیں دیتا, بہت غصہ ہوتا ہے. اللہ کے فرمان کی روشنی میں کچھ کہتا تو نہیں, فلا تنہر, اسے جھڑکتا تو نہیں, لیکن سر نیچے کر کے بیٹھ جاتا. کیوں؟ ٹوپی ذلیل کر رہا ہے, کرتا ذلیل کر رہا ہے, آپ کو کچھ بھی احساس نہیں. آپ ہمیشہ بھیک مانگنے والے کو کرتے پائجامے اور ٹوپی میں دیکھتے ہیں, آپ کو کچھ بھی احساس نہیں. وہ کیا ذلیل کر رہا ہے, سمجھ رہے ہیں آپ؟ آپ کے اسلام کی, بھائی یہاں کا شعار کیا ہے, ٹھیک ہے, کرتا پائجامہ اسلام نہیں ہے, کرتا پائجامہ اسلام نہیں ہے, کرتا پائجامہ اسلام کا کوئی واجبی امر بھی نہیں ہے. اسلام میں ستر کا حکم ہے, ستر جو چھپائے سارے لباس ٹھیک ہیں, کوئی بھی ہو, چاہے عالم بھی پہنے, چاہے چکو بھی, کوئی بھی پہنے, لیکن ٹھیک ہے, ایک شعار بنا کہ نہیں بنا, ایک عوامی سطح بن گئی تو وہ اسلام بن گیا ہے. وہ اس کو ذلیل کر رہا ہے اپنے اعتبار سے, لیکن ہم کو کچھ ٹھیس نہیں پہنچتی. کیوں؟ قصبت, دل میں سختی آ جاتی ہے. صحابہ کا معاملہ کیا تھا کہ صحابہ کو ایسے کوئی ایک آیت لگتی تھی اور پھر اس آیت میں ڈوب جاتے تھے, پھر کچوکا سینے میں آتا, پھر رونے لگتے. کوئی تقریر ہو رہی ہے, کوئی بات ہو رہی ہے, کوئی بات ہوتے ہو رہی ہے, ہو رہی ہے, اور جیسے بات سنا پھر دل کے اندر کچھ سوچنے لگے, رونے لگے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دلوں میں سختی نہیں تھی اور آخرت کو وہ بھولے نہیں تھے. صحابہ کہاں کر, میرے دوستوں, ایمان بنانا پڑتا ہے. ایمان کیا کرنا پڑتا ہے؟ بنانا پڑتا ہے. صحابہ کہا کرتے تھے, نؤمن ساعتن, آؤ ہم ایمان لاتے ہیں تھوڑی دیر. یہ بتائیے, صحابہ کے بھی مولانا بتا رہے تھے کہ ایمان لاؤ صحابہ کی طرح, تبھی تم ہدایت پاؤ گے. بھئی ان کا ایمان تو معیاری ایمان ہے, ان کو ایمان لانے کا کیا مطلب ہے کہ صحابہ کہیں آؤ ایمان لاتے ہیں؟ کیا ایمان لاتے ہیں؟ یعنی ایمان کی باتیں کرتے ہیں, یعنی ایمان بنانا پڑتا ہے. ایمان کو تکلف کے ساتھ بھی بنانا پڑتا ہے, بیٹھ کر کے ایمان کی باتیں کرنی پڑتی ہیں. ہماری مجلسوں میں آپ یاد کرو میرے دوستو, ہماری مجلسوں میں, تقریر کی مجلس کے بعد, ہماری کسی دوستی کی مجلس میں, کسی شادی کی مجلس میں, کسی مہمانی کی مجلس میں, کسی پروگرام کی مجلس میں, کیا کبھی ایسا ہوتا ہم بیٹھ کر کے آخرت کو یاد کرتے؟ کیا کبھی ہم آپس میں کہتے کہ اچھا کیسے ہوگا جب ہم آخرت میں ملیں گے, کیا آپ ہماری کچھ مدد کریں گے؟ ایسی کچھ بات ایسے ابھرتی ہے کیا؟ کیا ہم ایسی کچھ باتیں کر کے اللہ کی, رسول کی, آخرت کی, موت کی, کچھ ایسا کبھی ہوتا ہمارے اندر؟ نہیں ہوتا میرے دوستو. اس لیے ہمارے دلوں میں سختی آ گئی ہے اور آخرت کا نسیان آ گیا ہے میرے دوستو, یہ طول عمل کی وجہ سے. الحرص والا جمیل مال. پھر میرے دوستو کیا ہوتا ہے کہ مال کے جمع کرنے کی حرص بڑھتی جاتی ہے, والاشتغال بالدنیا عن الاخرہ, اور آخرت نکل جاتی ہے ذہن سے اور دنیا میں مشغولیت آ جاتی ہے. انسان کو یہ بات تو یاد رہتی ہے کہ آخرت ہے, انسان کو یہ بات یاد رہتی ہے کہ موت ہے, لیکن دو سطح ہوتی ہے, ایک سطح حضور کی ہوتی ہے اور ایک سطح غیاب کی ہوتی ہے. آخرت یاد تو ہے لیکن آخرت کے وہ سارے جذبات غائب ہیں. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ یہ میری ماں ہے, لیکن ماں تو معلوم ہے لیکن ماں کا جو جذباتی حضور ہے وہ نہیں ہے آپ کے ساتھ, اس کی وجہ سے آپ اس سے پورے طور متعلق نہیں ہونے ہو پاتے. میرے دوستو یہ نقصان ہے طول طویل امیدوں کا. سلف کو آپ دیکھ لیجئے, سلف کا کیا معاملہ تھا. ان کے پاس جب موت آئی تو کیسا کیسا ان کا حال ہوا. کہتے ہیں لما حضرت الوفات ابا ہریرہ, جب حضرت ابو ہریرہ کو وفات کا وقت قریب ہوا, بکا, رونے لگے. قالوا ما يبكيك, کہا آپ کو کس چیز نے رلایا, آپ کیوں روئے؟ قال بعد السفر, سفر دور ہے, سفر کی دوری, بعد السفر وقلت الزادی, توشہ تھوڑا ہے.
اب آپ سوچئے کیسا رونا ہوا ہوگا, کیسا رونا ہوا ہوگا. آپ جا رہے ہیں گھر کمانے کے لیے آئے ہیں, آپ کی جیب میں 2000 روپے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے بچے پھٹے پرانے کپڑے میں ہوں گے, آپ کے بچے زمانے کے محروم ہوں گے, آپ کے ماں کی نگاہ آپ کی طرف ہوگی, میرا بیٹا آئے گا, آپ کے باپ کی نگاہیں آپ کی طرف ہوگی, میرا بیٹا آئے گا. کتنا بھی ہوگا تو کچھ نہ کچھ اس کی جیب میں ہوگا ہی, لیکن آپ کا عالم یہ ہے, حالات ایسے ہیں کہ آپ کے کرائے کے بعد کچھ بچ نہیں رہا ہے, سفر بہت لمبا ہے, بہت السفری وقلت الزادی. کیا آنکھ سے آنسو نہیں آئیں گے, کیا دل ہچکولے نہیں کھائے گا, بیٹے جب آ کے بچے پکڑیں گے, ننی منی بچی جب آ کے گود میں بیٹھے گی, ماں کی حسرت بھری نگاہیں آپ کی طرف اٹھیں گی, باپ کچھ آرزوؤں کے ساتھ آپ کو دیکھے گا, کیا یہ خیالات آپ کو پریشان نہیں کرتے؟ دنیا کی زندگی کا چھوٹا سا سفر. ابو ہریرہ کہہ رہے ہیں بہت سفری, سفر دور ہے, قلت الزادی چیز کم ہے, وہ ضعف الیقین یقین کمزور ہے, وخوف الوقوع من الصراط فی النار اور جو صراط ہے نار پر جو پل ہے, ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں اس میں گر نہ جاؤں. اللہ اکبر. یہ میرے دوستو حال ہوتا ہے اس کا جس کا دل نرم ہو جاتا ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو, دل جتنا ہی نرم ہوگا اتنا ہی آپ کو ڈر پیدا ہوگا, اور دل جتنا ہی سخت ہوگا اتنے ہی آپ سوفا توبہ کر لیں گے, ٹھیک ہے انشاءاللہ پڑھتا ہوں نماز, ٹھیک ہے انشاءاللہ دیکھتے ہیں مولانا بات تو اچھی ہی ہے. دو لڑکے ہیں, ایک نے یاد کیا ہے, محنت کیا ہے, اسے یاد ہو گیا ہے, امتحان کی تیاری کافی کچھ ہو چکی ہے. ایک ہے جس نے نہیں یاد کیا ہے, امتحان کی تیاری اس کی نہیں ہوئی ہے, 5 دن کے بعد امتحان شروع ہونے والا ہے. جس نے نہیں یاد کیا وہ کہتا ہے کہ ابھی 5 دن باقی ہیں, دن رات لگا دوں گا تو اس سے بھی زیادہ یاد ہو جائے گا. جس کو یاد ہو گیا ہے وہ کہہ رہا ہے یاد تو سب ہے لیکن ہو سکتا ہے کچھ وہ نیچے کی چیزیں نہ پوچھ لے, کہیں کہیں کوئسچنز جو الگ سے دیے ہیں ان کے علاوہ جو ہے سبق کے اندر سے کچھ نہ پوچھ لیا جائے, ہو سکتا ہے کچھ باہر سے نہ سوال آ جائے. کچھ سوال ایسے تھے جو اسے یاد نہیں تھے اور بتایا گیا تھا کہ اس طرح کے سوال امتحان میں نہیں آتے, لیکن وہ سوچ رہا ہے کہیں اتفاق سے یہ بھی نہ آ جائے. وہ 5 دن بھی اس نے لگا دیے, یہ 5 دن گزر گئے, امتحان کا دن آ گیا. جس نے یاد نہیں کیا اس نے سوچا کہ ابھی کل امتحان ہے, رات باقی ہے, رات دیکھوں گا, امتحان سے پہلے کا ٹائم باقی ہے, پیپرز ہیں, ذرا سا ریڈنگ کر لوں گا اگر ادھر ادھر تو انشاءاللہ پاسنگ نمبر تو آ ہی جائے گا. امتحان آ گیا اور اس نے تیاری نہیں کی, اس نے تیاری نہیں کی, یہاں تک کہ جب فیل ہو گیا تب بھی اس کو افسوس نہیں ہوا, کہا نو پرابلم, کیٹی لگا ہے, ایک آئندہ دے دیں گے. اور جس نے محنت کیا ہے ہر دن اس کا دل ہچکولے کھا رہا, بہت سفری سفر دور ہے, قلت الزادی توشہ کم ہے, ضعف الیقینی یقین کمزور ہے, پل صراط سے ڈر گرنے کا ڈر ہے. اللہ اکبر. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں امیر معاویہ کا دربار سجا ہوا ہے. امیر معاویہ کہتے ہیں ایک صاحب سے صف علی, علی کی صفات بیان کرو. علی کی صفات بیان کرتے ہیں, بیان کرتے بیان کرتے امیر معاویہ علی کی صفات سن رہے, علی دنیا سے چلے گئے, علی کی صفات معاویہ سن رہے. ایکاایک کہتا ہے لقد رأيت في بعض مواقفه, علی کے زندگی کے وہ بعض مناظر میں نے دیکھے ہیں. لقد عرخ الليل سطورها, رات نے اپنے پردے ڈال دیے, لوگ سو گئے, کائنات نیند میں مبتلا ہے, سارے لوگ سوئے ہیں, علی نماز میں کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اپنی داڑھیوں کو پکڑے ہوئے ہیں, آنکھ سے آنسوؤں کی جھڑی لگ رہی ہے. وہ ہوا یتململ تململ اللدیغ, علی قرآن پڑھ رہے, نماز
نماز پڑھ رہے اور تڑپ رہے ہیں جیسے کسی کو سانپ نے ڈس لیا ہو، جیسے سانپ کا ڈسا ہوا آدمی تڑپ رہا ہو علی موت کی یاد سے، علی محشر کی یاد سے، علی جہنم کی یاد سے، علی خوف خدا میں، علی قیامت کے مناظر کو سوچ کر کے، علی اس پرحال منظر کو سوچ کر کے، علی ستاروں کو جڑنے کو سوچ کر کے، علی کائنات کے اڑنے کو سوچ کر کے، علی پہاڑوں کے ٹوٹنے کو سوچ کر کے، علی آسمان کے پھٹنے کو سوچ کر کے، علی پل صراط کے اس باریک راستے کو سوچ کر کے، جب انبیاء کہیں گے اللہم سلم سلم، اللہم سلم سلم، اللہ بچانا اللہ بچانا، وہ سارے مناظر علی کی پرنور آنکھوں میں ہویدا ہیں، علی سانپ کے ڈسے ہوئے کی طرح رات کی تنہائیوں میں تڑپ رہا ہے، ہم میں سے کوئی علی کے برابر ہے؟ ہے کوئی؟ بود السفری وقلت السادی، سفر دور ہے توشہ کم ہے. رو المزنی، امام شافعی کے شاگرد روایت کرتے ہیں، قال دخلت علی الشافعی، میں امام شافعی کے پاس گیا، فی مرضہ الذی مات، اس مرض میں جس میں آپ کی وفات ہوئی، فقلت لہ، میں نے ان سے کہا، کیف اصبحت، کیا حال ہے، صبح آپ نے کیسی کی، فقال اصبحت من الدنیا راحلا، لگتا ایسا ہے کہ اب دنیا سے جانے والا، وللاخوان مفارقا، ساتھیوں کو چھوڑنے والا ہوں، ولسوء عملی ملاقیا، ولسوء عملی ملاقیا، دل میں خیال بہت آ رہا ہے کہ برائیوں سے سامنا ہونے والا ہے، ولکاس المنیت شاربا، موت کا پیالہ پینے والا ہوں، وعلی اللہ واردن، اللہ کے سامنے ہونے والا ہوں، فلا ادری اروحی تسیر الی الجنہ، مجھے نہیں معلوم کہ میری روح جنت کی طرف جائے گی، فوہنوہا، مجھے مبارکباد دی جائے گی، او الی النار، یا جہنم کی طرف اوہ دیا تو مجھے عزت دی جائے گی. اسی لیے فاروق اعظم فرمایا کرتے تھے، اگر اعلان ہونے لگے کہ صرف ایک آدمی جنت میں جائے گا تو امید تو یہ ہے کہ میں ہوں گا، لیکن اگر اعلان ہونے لگے کہ سب لوگ جنت میں ایک آدمی جہنم میں تو ڈر لگتا ہے کہ میں ہوں گا. میرے دوستوں اور بزرگوں، ہم بادشاہوں کی بہت برائی سنتے ہیں نا، یہ بھی ایک موضوع ہے. بادشاہوں کی کچھ خامیاں تھیں، لیکن یہ کہہ دینا کہ وہ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت علی کے بعد بس سب چوپٹ ہو گیا، بے دینی آ گئی، مسلمان گمراہ ہو گئے، حکمران ظلم کر رہے تھے، عیاشی تھی، زنا تھا، شراب تھا، یہ بدکار لوگ کہتے ہیں، یہ تاریخ کو بگاڑنے والے کہتے ہیں. آپ تعجب کیجئے، اللہ کے رسول نے کم سے کم تین زمانوں کی جو خوشخبری دی ہے ان زمانوں کو بھی یہ خراب کہہ رہے ہیں، تعجب ہے کہ نہیں؟ بہرحال ایک الگ موضوع ہے. آئیے، عبد الملک کا نام یہاں اصل میں عبد الملک بن مروان، خاندان بنو امیہ کا بادشاہ ہے. اس کا معاملہ دیکھ لیجئے. لما حضر عبد الملک ابن مروان الموت، جب عبد الملک بن مروان کو موت آئی، نظر فی موضع له مشرف الى رجل و بیده صاب وهو یضرب به المغسلہ، ایک آدمی کی طرف وہ دیکھ رہا تھا، وہ آدمی کے ہاتھ میں کپڑا تھا، کپڑے کو مغسلہ پہ پاٹ پہ پٹک رہا ہے. پرانے زمانے میں وہ کیسے ہوتا ہے کہ ندی کے کنارے پہ لکڑی کا ہوتا ہے، اس پہ کپڑا دھلتے، مغسلہ پیٹ رہا ہے کپڑے کو، اس پہ دھل رہا ہے کپڑے کو، دھوبی. فقال یا لیتنی مثل هذا الرجل، کہا یا اے کاش میں اس آدمی کی طرح ہوتا. قال یا لیتنی مثل هذا الرجل، کاش میں اس آدمی کی طرح ہوتا، عیش من کسب یدی یوم بیوم، روز کماتا روز کھاتا. اللہ اکبر، یاد کیجئے حقائق ہیں، عیش من کسب یدی یوم بیوم، روز کماتا روز کھاتا، ولم عالم من هذا الامر شیئا، اس معاملے سے کوئی چیز مجھے نہ لگی ہوتی. قال له رجل، ایک آدمی نے کہا، آپ خود کو کیسا، کیف تجد یا امیر المومنین، اے امیر المومنین آپ خود کو کیسا پاتے؟ قال تجدنی کما قال تعالی، ایسے جیسے اللہ نے فرمایا، لقد جئتمونا فرادا، لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم، جیسے میں نے تم کو پیدا کیا تھا اکیلے اکیلے آؤ گے، اول مرہ پہلی بار، وترکتم ما خولناکم وراء ظہورکم، اور سب کچھ پیچھے چھوڑ دو گے. یہ عبد الملک بن مروان کا حال ہے میرے دوست. لوگوں اس لیے ڈرو،
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. دوسری جگہ فرمایا کہ جس دن آدمی اپنے باپ سے بھاگے گا وہ باپ جو اس کے لیے چوریاں کرتا تھا, جس دن ماں اپنے بیٹے سے بھاگے گی, باپ اپنی بیٹی سے بھاگے گا, شوہر اپنی بیوی سے بھاگے گا. تعجب کیجئے میرے دوستو, ایک شوہر اپنی بیوی کے لیے چوریاں کرتا تھا. ماں کا عالم کیا ہے؟ ماں کی محبتوں کا عالم یہ ہے کہ اگر اسے یہ کہا جائے کہ تیرے بیٹے کو آگ میں ڈالنا کہ تجھ کو, تو ماں خود کو آگ میں ڈالنے کے لیے تیار ہو جائے, بیٹے کو بچا لے. تعجب کیجئے میرے دوستو, وہی ماں اگر اس ماں سے کہا جائے, اس ماں کی یہ خواہش ہوگی کہ میرے بیٹے کو جہنم میں ڈال دیا جائے, میرا لاڈلا جہنم میں ڈال دیا جائے, میرے بچے ننھے جہنم میں ڈال دیے جائیں. جو بیٹا اس کا دنیا میں مرا تھا, جس بیٹے کے لیے اس نے غریبان پھاڑ پھاڑ کے رویا تھا, جس بیٹے کے لیے اس نے سر پٹک پٹک کے رلائی کی تھی, جس بیٹے کے لیے اس نے آہو بکا کیا تھا, وہ بیٹے وہاں پہنچے ہوئے ہیں. ان بیٹوں کے بارے میں بھی اس کی خواہش ہوگی کہ میرے یہ بیٹے بھی جہنم میں ڈال دیے جائیں, میرا یہ باپ جہنم میں ڈال دیا جائے, میری یہ ماں جہنم میں ڈال دیا جائے, میرے سارے بھائی, سارا خاندان, سارے اقارب, سارے پڑوسی, سارے گاؤں والے, ساری دنیا جہنم میں ڈال دی جائے. پھر میں بجو کھلا, ہرگز نہیں. انہا لزا نزات الشوا, وہ شولہ زناگ ہے, چمڑیوں کو ادھیڑ دے گی. میرے دوستو, یہ اس وقت کا منظر ہوگا, قبل اس کے کہ وہ منظر آئے, قبل اس کے کہ وہ حالات آئیں. میرے دوستو, ہمیں تیار ہو جانا چاہیے. موت اپنے برہنا دانتوں کے ساتھ آتی ہے. موت کے دانتوں میں لال لال خون لگے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں. موت چنگھاڑ رہی ہے, موت ہم کو نوچے جا رہی ہے, موت ہم کو نگلنا چاہ رہی ہے. آدمی کی مرنے کا وقت جب ہے, حادثے کا جب وقت ہے, آدمی بعض دفعہ ایسے عالم میں پھنس جاتا ہے, ایسا لگتا ہے کہ اس کی روح ابھی نکلی, ابھی آفت آئی, ابھی مرا, موت پردے کھول کے اس کے سامنے آئی ہوئی ہے. لیکن جب انسان نجات پا جاتا ہے, جب طوفان کے ہجکولوں سے خشکی پہ آتا ہے, انسان بھول جاتا ہے, سمندر کی موجیں اٹھتی ہوئی دیکھتا ہے, اس کو محسوس ہوتا ہے کہ دنیا سے اب چلا تب چلا, موت کپڑے اتار کے ناچ رہی ہے, اس کی لال لال زبان, اس کے سفید اور خونخوار دانت, اس کے بڑے بڑے پنجے, اس کے کالے بال, اس کا بھیانک چہرہ, اس کا سیاہ مندر آپ کو نوچے جا رہا ہے. آپ کو محسوس ایسا ہو رہا ہے کہ ابھی پانی میں گیا اور میں ختم ہو گیا. یہ سارے عالم کے بعد ہی جب انسان خشکی پہ آتا ہے, میرے دوستو, بھول جاتا ہے. زلزلے آتے ہیں, سیلاب آتے ہیں, بیماریاں آتی ہیں, حادثات ہوتے ہیں, موتیں ہوتی ہیں, انسان اپنی ننگی آنکھوں سے یہ سارے مناظر دیکھتا ہے, لیکن صوفا تو توبہ کر لوں گا. الحاکم التکاثر, یہ اس لیے ہو رہا ہے, الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, تمہیں جو غافل کیا ہے تکاثر نے, کثرت کی طلب نے. یہ غفلت جو آئی, یہ دل کی سختی جو آئی, یہ آنکھوں سے جو نور چھینا ہے, یہ کانوں سے سننے کی صلاحیت جو گئی ہے, یہ دماغ سے اور دل سے محسوس کرنے کا کی عادہ جو ختم ہو گئی ہے, اس لیے کہ اللہ کو متکاثر, تم کو کثرت نے غافل کر دیا. حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم قبروں میں پہنچ گئے. کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین, ہرگز نہیں, اگر تم یقین کی آنکھوں سے دیکھو تو تم کو جہنم نظر آ جائے گی, اگر یقین کی آنکھوں سے دیکھو تو تمہیں جہنم نظر آ جائے گی. یہ سارے اسباب میرے دوستو کس لیے ہیں؟ کثرت کی طرف سے. میرے دوستو, باتیں بہت ہو سکتی ہیں, ایک ایک آیت پہ تفصیلی گفتگو ہو سکتی ہے. موت کے جو مناظر قرآن پاک نے بیان کی, بس ہم کو یہ غور کرنا ہے, ہم کو اس بات پہ نگاہ رکھنی ہے کہ ہم کس لیے پیدا کیے گئے. ہماری زندگی مثال کے طور پہ, میری عمر 32 سال ہو 35 سال ہو, انسان کی طبعی عمر کیا ہے؟ 60 سال
65 साल 70 साल अगर 35 हो गई तो मुझे समझना चाहिए कि अब 15 ही साल ठीक ठाक वाली उम्र है। 35 5 40 10 50 50 के बाद तो शुगर है, ब्लड प्रेशर है, घुटने का दर्द है, आँख की रोशनी का प्रॉब्लम है, कान के प्रॉब्लम है, बदन के आज़ा का राशा का प्रॉब्लम, सारे प्रॉब्लम। मौत अब इधर शुरू हो रही है, मौत की बहनें आ चुकी हैं 50 के बाद, वो भी अगर अल्लाह ने अल्लाह की कुदरत हुई तब, वरना पहले भी हो सकती है। 15 साल कुछ ठीक ठाक से उम्र निकाल, इस 15 साल के लिए, 35 साल का उम्र का आदमी है, इस 15 साल के लिए, इस 20 साल के लिए ये इंसान इस जमीन पे कितनी शरारतें कर रहा है। 50 साल की उम्र है, 60 में मौत आमतौर पे हो जानी है, ये 10 साल के लिए ये बूढ़ा इंसान कितनी शरारत कर रहा है जमीन पे अल्लाह की। मामूली सा इंसान कितने तूफान मचा के रखा है अल्लाह की जमीन पे। क्या हैसियत है इस बदन की। एक बात याद आई, दुनिया की ज़िंदगी में इंसान जब कमाता है तो कहता है कि मेरे पास कुछ नहीं था, मैं आया कैसे इतने आगे गए। अरे हर कोई थोड़ी जा सकता है, ये अपना कमाल है, बहुत दिमाग लगाया हूँ, ऐसा थोड़ी होता है। मार्केट कहाँ है और कैसे है और वो मैंने सब देखा उसको। मैं कहता हूँ सेट, तेरे पास ये जो सैकड़ों मुलाजिम हैं, ये तेरा जो मैनेजर है, इसकी खोपड़ी तेरी खोपड़ी से ज्यादा तेज है, यही तेरी पॉलिसियां बनाता है तेरी कंपनी की। तेरी कंपनी का माल जल्दी कैसे बिकेगा, तेरा मैनेजर ये पॉलिसी बनाता है। तेरी कंपनी का सामान कैसे रहेगा, ये पॉलिसी तेरा मैनेजर बना रहा है। तुम्हारे पास क्या है, तेरे इस मैनेजर की खोपड़ी तेरे गुना चार है, ज्यादा है, लेकिन अल्लाह ने तुझे इससे नीचे इसको रखा है। उसकी तनख्वाह सिर्फ 70,000 है महीने की, 80,000 है महीने की, और तेरे पास रोज 4,00,000 आते हैं। अगर दिमाग के खेल से, बदन की कुव्वत से, इंसान के जहन की सलाहियत से अगर रोज़ियाँ मिलती मेरे दोस्तों, तो जानवर भूखे मर जाते, जानवर भूखे मर जाते। अल्लाह ने जानवरों को अक्ल नहीं दी है मेरे दोस्तों, लेकिन इंसान सोचता नहीं है। इंसान कब ये बात सोचेगा, जब मौत उसके सामने होगी, जब अल्लाह की कुदरत उसके सामने होगी, जब उसका दिल नरम होगा मौत की याद से, आखिरत की याद से, कुरान से, हदीस से, तन्हाइयाँ जब आएंगी उसके पास, तन्हाइयों में जब अल्लाह को सोचोगे। एक बार तजर्बा करिए, एक बार अल्लाह की कसम एक बार तजर्बा कीजिए। रात हो जाए, दो रकात नमाज पढ़ने के लिए आप रात की तारीकी में खड़े हो जाएं, इंतहाई इत्मीनान से नमाज पढ़िए, सजदे में जाइए तो महसूस कीजिए कि अल्लाह से मैं जुड़ रहा हूँ। ये वो वक्त है जब अल्लाह पुकार रहा अपने बंदों को, मेरे बंदे कहाँ हो, मुझे पुकारो, मैं कबूल करने के लिए अर्शे उला से आसमान दुनिया पे उतर के आया हूँ कि मेरे ज़मीन के बंदे मुझको पुकारें, उनकी प्यारी प्यारी पुकार को मैं सुनूं, उसे कबूल करूं, उसे लिखवाऊं, उसे आखिरत का जखीरा बनवाऊं, दुनिया की नेमतों का सबब बनाऊं। इंसान अपने ख्याल में लाए उस रात की तारीकी में, सारी दुनिया सो रही है, सजदे में उस अपने अल्लाह को सोचे जो आसमान दुनिया से, अर्श से आसमान दुनिया पे उतर के आया है, आवाज़ें लगा रहा अपने बंदों को, सजदे में सोचे, नमाज पढ़े, अल्लाह के हुजूर हाथ फैला दे, महसूस ये करे दिल के अंदर, मैं कह रहा हूँ, अल्लाह सुन रहा है, मैं कह रहा हूँ, मेरे सुनने का अल्लाह जवाब दे रहा है। गौर करो, फिर ज़िंदगी याद करो, फिर मौत याद करो, फिर आखिरत याद करो, ऐसा लगेगा कि आसमान के पर्दे खुल गए हैं, जन्नत नज़र आ रही है, ये सारे नीले पर्दे खुल गए हैं, जहन्नम दिखाई दे रही है, ये ज़मीन के सारे पर्दे खुल गए हैं, सारे मुर्दे नज़र आ रहे हैं, सबके अजाब का मंजर नज़र आ रहा है, सबकी नेमतों का मंजर नज़र आ रहा है, सारे पर्दे, सारे कपड़े, सारे सुतूर, सारी तारीकियां खुल गई, एक रोशनी बिखर रही है, एक नूर उतर रहा है, एक रोशनी उतर रही है, दिमाग से पूरे बदन में पैवस्त हो रही है, इंसान अल्लाह से जुड़ रहा है, अपने बंदे से जुड़ रहा है, और अल्लाह शहरक से करीब महसूस हो रहा है। ये मंजर होगा मेरे दोस्तों। काला अबू दर्दा, बात खत्म करता हूं, काला अबू दर्दा, अबू दर्दा रहमतुल्लाह अलैह, कफा बिल मौत वाइज़न, मौत नसीहत के लिए काफी है, मौत नसीहत के लिए काफी है, वो कफा फिद दहर मुफर्रकन यलयौम फिद दूर गदन फिल कुबूर, और धोखा देड़ी के लिए, जुदाई के लिए जमाना काफी है, अलयौम फिद दूर, आज महलों में है, गदन फिल कुबूर, कल कब्र में है, अलयौम फिद दूर, आज महलों में हैं,
غدن فی القبور، کل قبروں میں ہیں. یہ ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں. شاعر کہتا ہے ولا ارا کل اموات افجع منظرا ولا وائذی جلاسہم کل مقابری، موت سے زیادہ خطرناک منظر اور کچھ نہیں میں نے دیکھا، موت سے زیادہ خطرناک منظر اور کچھ نہیں میں نے دیکھا، اور قبروں سے زیادہ بہتر وائز کوئی نہیں دیکھا. میرے دوستو، آج تو خاص کر اپنے اہل حدیث بھائیوں کا معاملہ یہ ہے کہ وہ زیارت قبور کا جو معاملہ ہے اس سے انہوں نے قبروں کی زیارت ہی ختم کر لی ہے، قبروں کی زیارت ہی ختم کر لی ہے. قبروں کی طرف سفر کرنا اور ہے اور قبروں کی زیارت کرنا اور ہے. ہم قبروں کی طرف جاتے ہی نہیں کبھی. جنازہ کسی کا نہ ہو تو ہم کبھی نہیں جائیں گے. قبروں میں جانا چاہیے. ایسا نہیں کہ وہ کیا، جیسے کہ ہم کیا ہوتے ہیں کہ مخالفت میں ٹوپی اتار لیا، مخالفت میں کپڑا چینج کر لیا، مخالفت میں کوئی کام کرنا وہ نہیں صحیح ہے میرے دوستو. ہم نے جو یہ قبروں کی زیارت چھوڑ دی ہے یہ بہت نقصان دہ ہے. قبروں میں جانا چاہیے، کھڑے ہونا چاہیے، سوچنا چاہیے یہ فلاں صاحب تھے ابھی کل ان سے بات ہو رہی تھی، یہ فلاں صاحب ہیں ابھی سال بھر پہلے ان کی وفات ہوئی، دو مہینے پہلے وفات ہوئی، اللہ دیکھیے یہاں پہنچے ہوئے. آپ کی بھی عمر ہے، آپ بھی اپنے بارے میں سوچیں، یاد کیجیے، اللہ کو یاد کیجیے، اس منظر کو دیکھیے، اس بھیانک چیز کو دیکھیے. کل آپ کیڑے مکوڑوں کی غذا ہوں گے، کل آپ اسی مٹی کے اندر ہوں گے، کل آپ طوفانی حوادث کے نظر ہوں گے. یہ سارے مناظر آپ سوچیے میرے دوستو، تو دل نرم ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہم تمام لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بار الہ تو ہماری حاضری قبول فرما، الہی تو ہمارے دلوں کو نرم کر دے، الہی چھوٹی چھوٹی باتیں ہمارے دلوں میں چوٹ کر جائیں، الہی تیرے قرآن کی آیتیں ہم پر اثر کرنے لگیں، تیرے نبی کی حدیثیں ہم پہ اثر کرنے لگیں، تقریریں ہم پہ اثر کرنے لگیں، ہم عمل کرنے والے ہو جائیں. الہی دنیا میں جو مسلمانوں پہ آفتیں ہیں الہی تو انہیں ختم فرما، الہی ملک میں جو ہم پر آفتیں ہیں ان آفتوں کو ختم فرما، الہی سیدھے راستے پہ چلا، الہی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین ثم آمین یا رب العالمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.